बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन खबरों और कुछ पेश गोइयों के साथ। नाज़रीन, सारी उम्र जो दूसरों के खिलाफ साजिशें करते रहे, अब खुद एक भयानक खौफनाक साजिश का शिकार होने जा रहे हैं। और मिसल मशहूर है कि जो आप बोते हैं वही काटते हैं। अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, बड़ी खौफनाक पेश गोई की है। बाबा जी दाता दरबार वालों का खसूसी पैगाम है। फरमाया है आपने कि 8 फरवरी का जो इलेक्शन है वो लहू रंग होगा। इलेक्शन से पहले किस किस्म के बड़े खूनी वाकयात पेश आएंगे और इलेक्शन वाले दिन भी बहुत खून बहता क्यों नजर आ रहा है, और इसके असरात जो अगले 72 घंटे तक भी जारी रहेंगे, ये क्या मामला होगा। ये बड़ी खौफनाक और तशवीशनाक चौंका देने वाली तफसील आज की वीडियो में शामिल है। और तमाम सियासी जमातों की क़यादत और उम्मीदवारों को बाबा जी ने रोज़ाना बुनियादों पर अपने सर का सदका देने की नसीहत की है और फरमाया है कि आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुबहानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन का विरद चलते फिरते करें, पूरी इलेक्शन मुहिम के दौरान करें, क्योंकि वाक़यात कुछ इस किस्म के पेश आने वाले हैं अगले जो 2-3 हफ्ते हैं। इस दौरान अल्लाह ताला तमाम लोगों की जानो माल की इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए। नाजरीन, बाबा जी ने मियाँ नवाज शरीफ, आसफ अली जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से क्या तशवीशनाक पेशगोई की है, और आखिर वक्त तक आम इंतखाबात के इल्तवा की साजिशों की क्या कहानी बयान की है, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात भी आज की इस वीडियो में शामिल हैं। मियाँ नवाज शरीफ ने लिया का जलसा क्यों मुलतवी किया, और आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान अवाम के दरमियान जाने से क्यों घबरा रहे हैं, इस हवाले से भी बाबा जी ने चौंका देने वाली बातें की हैं। और फरमाया है कि सूरत हाल ये है कि आम इंतखाबात में अब 3 हफ्ते से भी कम वक्त रह गया है, और इस्टेब्लिशमेंट अभी तक न सिर्फ 8 फरवरी के दिन के हवाले से गो मगो का शिकार है, बल्कि 8 फरवरी के बाद क्या होगा और नई हुकूमत कैसे तश्कील पाएगी, इस सिलसिले में भी तमाम मंसूबे गैर यकीनी का शिकार हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के जो दोस्त ममालिक हैं जिन पर हमारा बहुत ज़्यादा इन्हसार है, चीन और सऊदी अरब, उनकी तरफ से अभी तक नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसफ अली जरदारी के हवाले से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया जा रहा। बड़ी खबर, बड़ी पेशगोई नाज़रीन हम आपके लिए लेकर आए हैं कि जो पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा बाएतमाद दोस्त हैं, चीन और सऊदी अरब, उनकी तरफ से नवाज शरीफ, मौलाना फजलुर रहमान और आसफ अली जरदारी के हवाले से अभी तक कोई ग्रीन सिग्नल नहीं दिया जा रहा कि वो इनकी धांधली के जरिए मुसल्लत की गई हुकूमत से किस हद तक ताउन करेंगे। दूसरी तरफ नाजरीन, जो खुफिया इदारे हैं और इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, वो ज़िले और तहसील लेवल से जो ग्राउंड सर्वे और आवाम की सोच के हवाले से रिपोर्टें भिजवा रही हैं, वो इंतहाई तशवीशनाक हैं। और इन रिपोर्टों में हैरान कुन तौर पर यह बताया जा रहा है कि नून लीग के खिलाफ जो अवाम की नफरत की शिद्दत है वो पीपल्स पार्टी और दूसरी पीडीएम जमातों से कहीं ज्यादा है। बड़ी नाज़रीन अजीब पेश कोई बड़ी अजीब रिपोर्टें आ रही हैं ग्राउंड लेवल से। ऐसा कहना है बाबा जी का कि जो नून लीग के खिलाफ अवाम में गम गुस्सा और नफरत है, वो जो पीडीएम की दूसरी रुकन जमातें हैं उनसे भी कहीं ज्यादा है। और लोग नून लीग के उम्मीदवारों को वेलकम करने पर बिल्कुल तैयार नहीं हैं, बल्कि हालत यह है कि उनकी बात तक सुनने के रवादार नहीं। ये रिपोर्टें इस्टेब्लिशमेंट तक पहुंच चुकी हैं और आर्मी चीफ तक भी पहुंच चुकी हैं, ऐसा कहना है बाबा जी दाता दरबार वालों का। नाजरीन, अब बात करते हैं नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान के सरों पर मुंडलाते मौत के साए की पेशगोइयों की। लेकिन इससे पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि हमारी ऐसे ही एक्सक्लूसिव वीडियोस, पेशगोइयाँ, रूहानी शख्सियात की पेशगोइयाँ और एस्ट्रोलॉजर्स हैं जो मुल्क के मारूफ, उनकी पेशगोइयों पर जो मबनी बड़ी वीडियोस हैं वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। नाजरीन, सूरत हाल ये है, बाबा जी का कहना है कि नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी और मौलाना फजलुर रहमान पर मुश्तमिल ट्राइका को उनके दुश्मनों के साथ साथ उनके दोस्तों ने भी टारगेट किया हुआ है।
یہ ایسا کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ خطے میں جو قوتیں امریکی بالادستی کے خلاف برسر پیکار ہیں، انہیں روس، چین، ایران اور ترکی سمیت کئی ممالک کی خفیہ ایجنسیوں کی سپورٹ حاصل ہے۔ ان قوتوں کا خیال یہ ہے کہ اگر یہ ٹرائیکا برسر اقتدار آ گئی تو خطے میں امریکی، بھارتی اور اسرائیلی بالادستی کی جو صورتحال ہے وہ مزید تشویشناک ہو جائے گی۔ اس لیے یہ قوتیں عام انتخابات سے قبل اور بعد میں ان تینوں شخصیات میں سے کسی ایک کو یا تینوں کو نشانہ بنا سکتی ہیں، تاکہ خوف و ہراس پھیلا کر پرو امریکن سیاسی قوتوں کو سمجھوتے کرنے پر آمادہ کیا جائے۔ سمجھوتا ان سے یہی ہوگا کہ وہ اس خطے میں یا پاکستان میں امریکی کھیل نہ کھیلیں، کیونکہ ان قوتوں کا خیال یہ ہے کہ عمران خان کو حکومت سے نکلوانے کے لیے انہوں نے جو کھیل کھیلا وہ امریکی کھیل تھا، اور اس کا مقصد خطے میں امریکی بالادستی ہے، جو روس، چین، ایران، سعودی عرب، ترکی اور جو ایک نیا اسٹریٹجک بلاک تشکیل پا رہا ہے، اس کے راستے میں بہت بڑا روڑا اٹکانے کے مترادف ہے۔ ناظرین، بابا جی کا یہ فرمانا ہے کہ چلیں دشمن تو حملے کرنے اور جان تک لینے کے منصوبے بناتے ہی ہیں، سازشیں کرتے ہی ہیں آپ کے خلاف، لیکن نواز شریف، آصف زرداری اور مولانا فضل الرحمان کی بدقسمتی کی انتہا یہ ہے کہ اس وقت پی ڈی ایم جماعتوں کی عوام میں عدم مقبولیت کی انتہا کی وجہ سے خود امریکہ، بھارت اور اسرائیل سمیت جو قوتیں انہیں یعنی پی ڈی ایم رکن جماعتوں کو برسر اقتدار لانا چاہتی ہیں ہر صورت میں، وہ بھی ان میں سے جو مرکزی شخصیات ہیں، یہ ٹرائیکا ہے، ان میں سے کسی کو نشانہ بنا کر عوامی ہمدردی کی لہر پیدا کرنے کا سامراجی قوتوں والا اپنا روایتی فارمولہ استعمال کر سکتی ہیں، اور یہ سوچ ان کی جو ایجنسیاں ہیں ان میں موجود ہے۔ یہ بابا جی نے، داتا دربار والوں نے اپنے جو روحانی شخصیات ہیں، جو اللہ والے ہیں، جو انہیں خوابوں میں کچھ نظر آیا ہے، اس تناظر میں یہ بات کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کم و بیش ویسا ہی معاملہ ہوگا کہ جس کے بارے میں فالس فلیگ آپریشن کی اصطلاح استعمال کی جاتی ہے، کہ یعنی وہ خود ہی اپنے کسی بندے کو حملہ کر کے مار دیا جاتا ہے اور پھر اس کا انتقام لینے کے نام پر ایک ہمدردی کا بخار پیدا کیا جاتا ہے۔ ناظرین، بابا جی داتا دربار والوں کا کہنا ہے کہ کچھ روحانی شخصیات نے میاں نواز شریف کو ان کے سر پر منڈلاتے موت کے ان سایوں سے آگاہ کر دیا ہے۔ اس لیے پچھلے چند عوامی جلسوں کے دوران جن لوگوں نے میاں نواز شریف کے چہرے اور باڈی لینگویج پر غور کیا ہوگا، انہوں نے یہ محسوس کیا ہوگا کہ میاں صاحب کے چہرے کے تاثرات اور انداز میں جوش و خروش کی شدید کمی ہے اور خوف کا عنصر نمایاں ہے۔ ناظرین، اگر آپ نے پچھلے جو 2-3 جلسے ہیں اس کے اس پہلو کو نوٹ نہیں کیا جس کی نشاندہی بابا جی فرما رہے ہیں، تو آپ اطمینان کرنے کے لیے اور بابا جی کی اس بات کے بارے میں خود جاننے کے لیے جو پچھلے 2-3 جلسے ہیں، جیسے اوکاڑا کا ہے، حافظ آباد کا، ان جلسوں کی ویڈیوز دیکھیں یا ان جلسوں کی تصاویر ضرور چیک کریں، تو پھر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ میاں نواز شریف کے چہرے پر، میاں نواز شریف کی جو باڈی لینگویج ہے اس پر جوش و خروش کا غلبہ ہے یا خوف کے سائے ہیں۔ ناظرین، ساری جو انتقامی کارروائیاں ہیں، جو ظلم و زیادتیاں ہیں، وہ تو پاکستان تحریک انصاف اور اس کے قائد کے خلاف ہو رہی ہیں، اور پی ٹی آئی کے جو امیدوار ہیں، جو پی ٹی آئی کے روپوش رہنما ہیں، جو پی ٹی آئی کے گرفتار رہنما ہیں، ان کے خلاف ہو رہی ہیں۔ خوف و ہراس تو ان میں ہونا چاہیے، لیکن نواز شریف کے چہرے پر خوف و ہراس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ جو بابا جی فرما رہے ہیں معاملہ وہی ہے۔ دوسری طرف عمران خان کی باڈی لینگویج آپ نے دیکھی، پچھلے دنوں میں اڈیالہ جیل میں ان کی صحافیوں سے گفتگو ہوئی، وہ جس طرح بے خوف ہو کر کھیل رہے ہیں، اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو بندہ حق پر کھیل رہا ہوتا ہے اسے کوئی خوف نہیں ہوتا۔ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون کی صورتحال سے ان کو اللہ رب العزت فیض یاب فرما دیتے ہیں۔ ناظرین، اس لیے کیونکہ خوف کا شکار ہے پی ڈی ایم جماعتیں اور ان کا جو سب سے بڑا لیڈر میاں محمد نواز شریف، اس لیے بابا جی یہ فرماتے ہیں کہ کسی بھی وقت عام انتخابات کو ملتوی کروانے کی سازش کی جا سکتی ہے اور یہ خطرہ آخر وقت تک رہے گا۔ جی ناظرین، بابا جی کا یہ بھی فرمانا ہے کہ ایسی خوف زدہ قیادت
الیکشن کیا جیتے گی، اور اگر جیت بھی گئی یعنی الیکشن انہیں دھاندلی کے ذریعے جتوا بھی دیا جائے تو ملک کا یہ نظام کیسے چلائیں گے جو اتنے خوف زدہ ہیں۔ ناظرین، بابا جی کا یہ بھی فرمانا ہے کہ اللہ والوں کو خوابوں کے ذریعے آگاہ کر دیا گیا ہے کہ 8 فروری کا جو الیکشن ہے وہ لہو رنگ ہوگا، اور اس کی نحوست کے اثرات 8-10 دن پہلے سے ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گے اور کئی دن بعد تک جاری رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم سب کو، 25 کروڑ عوام کو ان منفی منحوس اثرات سے محفوظ فرمائے۔ اس کے لیے آپ بھی آیت کریمہ کا ناظرین ورد کرتے رہیں، جو امیدوار ہیں وہ بھی یہ کام کریں، اور خاص طور پر جو ہمارے حکمران ہیں اور تمام سیاسی جماعتوں کی قیادت ہے وہ روزانہ بنیادوں پر صدقات کا اہتمام کریں۔ یہ مشورہ دیا ہے بابا جی داتا دربار والوں نے۔ ناظرین، پوری قوم کو صدقہ خیرات بڑھانا چاہیے، یہ کہا ہے بابا جی نے، اور آیت کریمہ کا زیادہ سے زیادہ ورد کرنا چاہیے۔ یہ چونکہ بڑی اہم بات ہے، ہم بار بار دہرا رہے ہیں۔ اللہ رب العزت ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے تاکہ پاکستان اس وقت جس گردش کا شکار ہے اس سے ہم امن و امان کے ساتھ گزر جائیں۔ یہ جو اہم ترین مرحلہ 8 فروری کا ہم سب کو درپیش ہے۔ ناظرین، ایسے ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز کے ساتھ انشاءاللہ العزیز ہم جلد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے۔ آپ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔